अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रिव्यू के साथ मैं हूं आलिया शब्बीर। नाज़रीन, पीटीआई और हुकूमती इत्तेहाद की रस्साकशी के बाद अब मिसाके जमहूरियत पार्लिमान में शुरू हो गया है, लेकिन इसके साथ साथ आज आपको आईनी तरमीम के हवाले से गूंज सुनाई देगी और ये पिछले पूरे हफ्ते भी यही चल रहा था। ये एक मुअम्मा था, ये हल नहीं हो रहा था कि आईनी तरमीम कैसे कब आएगी, लेकिन अभी भी उसकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो सामने नहीं आ सकी हैं। लेकिन इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद की दौड़े हैं कि आईनी तरमीम को किसी भी सूरत पास करवाना है, 2/3 अक्सरियत से है। इसके लिए मौलाना साहब की अहमियत और ज़्यादा बढ़ गई है। इसमें हुकूमती इत्तेहाद क्या कामयाब हो पाएगा या नहीं, और बानी पीटीआई के हाथ में क्या आएगा, क्या पीटीआई उसको डिफेंड कर पाएगी या नहीं, इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइच साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें आपने ज्वाइन किया। आज तो हर तरफ गूंज है आईनी तरमीम के हवाले से, जो कि बहुत ही ज़्यादा खुफिया रखी जा रही है। उसके ऊपर इसहाक डार साहब ने थोड़ा सा एलेबोरेट करने की कोशिश की है, कि अपनी अटेंशन भी बताने की कोशिश की है सेनेट सेशन में कि उनकी अटेंशन क्या है ये आईनी तरमीम के हवाले से। क्या समझते हैं कि इस वक्त ये अदालती इस्लाहात होने जा रही हैं, आईनी तरमीम आने जा रही है, और जो क्या बेनिफिट उठाना चाहती है हुकूमत कोई? डेफिनेटली तीनों चीज़ें हैं जो आप कह रही हैं। मेरा ख्याल है कोई आइनी इस्लाहात भी, इससे ज़ाहिर है अदालती इस्लाहात भी मुमकिन होंगी। हर हुकूमत चाहती है कि वो उससे फ़ायदा भी उठाए, और हो सकता है उसमें कुछ शायद अवामी बेहतरी का भी काम हो। दूसरा हो सकता है कुछ अपोजिशन के अज़ाइम को रोकना भी उसका मकसद हो। जी, जैसे कि एक सबसे अहम फैक्टर जो कहा जा रहा है वो चीफ़ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत को लेकर है। तो चीफ़ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत, क्या आपको लगता है कि वो इतनी अहम है कि उसकी टेन्योर बढ़ाना चाहिए? और जो सीनियरिटी वाला मामला है कि सीनियरिटी के हवाले से भी कि सीनियरिटी को मद्देनज़र नहीं रखना चाहिए जजिस की, जब भी चीफ़ जस्टिस कोई आए, ये इसके ऊपर इस्लाहात होनी चाहिए। आपका क्या ख्याल है? देखिए, इसमें मुख्तलिफ आरा हैं। बहरहाल पार्लियामेंट जो है इसको ये इख्तियार हासिल है कि वो अपने कवानीन बनाए, और ज़ाहिर है सारे अदारों के कवानीन वो बना सकती है। सुप्रीम कोर्ट के कवानीन भी बना सकती है। पहले भी उसने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है वो नाफिज किया है, जो नाफिजुल अमल हो गया है, जिसके तहत चीफ़ जस्टिस ने अपना इख्तियार ख़ुद सरेंडर कर दिया और के बेंच बनाने का। और इसी तरह अब देखना यह है ना कि जब तक ये फ़ाइनल शक्ल नहीं आती कि इसमें खूबियाँ क्या हैं, खामियाँ क्या हैं, ज़ाहिर है फिर उसको देख के ही पता चलेगा क्या ये सिर्फ़ चीफ़ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत के लिए है या वाकई ही कोई इनकलाबी इक़दामात हैं, कोई आइनी अदालत बनेगी नहीं बनेगी। ये सारी चीज़ें ज़ाहिर है जब सामने आएगी चीज़ तो फिर ही पता चलेगा। जैसे कि सुहेल वड़ाइच साहब, ये ऐसा तज्ज़ियाकार, बहुत सारे तज्ज़ियाकार भी कहते थे, बहुत सारी प्रेडिक्शंस भी आती थी कि सितंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्टूबर में शायद ये हुकूमत ही चली जाएगी। लेकिन क्या अपनी हुकूमत को सहारा देने के लिए ये इक़दामात करना चाहती है हुकूमत? नहीं, मुझे तो कोई नहीं ऐसा लगता कि हुकूमत कोई अक्टूबर में चली जाएगी, ना कोई ऐसा इम्कान नज़र आता है। ये दुरुस्त है कि अदालतों ने कुछ ऐसे फ़ैसले ज़रूर दिए जिससे ये लोगों ने अंदाज़े लगाने शुरू कर दिए कि अदालतें बस हुकूमत का ख़ात्मा ही कर देंगी। लेकिन ज़ाहिर है सिर्फ़ अदालत तो नहीं होती, किसी रियासत के अंदर इम्प्लीमेंटेशन अदारे होते हैं। वो आप देखें जो सुप्रीम कोर्ट ने एक मुतफ़िका फ़ैसला किया था वो आज तक इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, उसके ऊपर अभी रिव्यू जो है वो पिटीशन है। तो वो अभी कहने में और होने में बहुत फ़र्क होता है। और प्रेडिक्शंस तो लोग कहते रहते हैं कल ही हुकूमत जा रही है, लेकिन हुकूमत को किसी को भी भेजना हो बड़ा मुश्किल होता है। जैसे कि आपने भी हवाला दिया कि ऐसे फैसले आए जो कि हुकूमत के ख़िलाफ़ थे और एक पार्टी को, मखसूस पार्टी के हक़ में आ रहे थे, और ऐसा लग रहा था कि शायद ये फेवरेटिज़म चल रही थी। तो अब ये हुकूमत भी तो फेवरेटिज़म ही चाहती है कि अपनी मर्ज़ी के अगर चीफ़ जस्टिस को एक्सटेंशन देना चाहती है तो ये भी तो फेवरेटिज़म ही होगी। आपकी राय है? जी, अच्छा, जैसे कि आपने एक हवाला दिया है कि एक फ़ैसला आया मखसूस नशिस्तों के हवाले से, और अब ये फ़ैसला आ चुका है कि सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर वजाहत इलेक्शन कमीशन को दे दी है कि फ़ौरी तौर पर इसके ऊपर अमल होना चाहिए। अब इलेक्शन कमीशन का अमल होता हुआ आप देखते हैं मखसूस नशिस्तों के हवाले से?
مجھے تو کوئی ایسی ہلچل نظر نہیں آتی. جی اچھا، دوسری طرف یہ اب اس معاملے کو، آئینی ترمیم کو حکومت خفیہ کیوں رکھنا چاہتی ہے؟ یہ اپوزیشن سوال اٹھا رہی ہے کہ اگر واقعی اٹینشن درست ہیں اور صحیح مقصد کے لیے لانا چاہتی ہے تو اس کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے، بحث ہونی چاہیے، تو خفیہ رکھ کر اور بغیر پڑھے ہی بل پاس کروانا چاہتی ہے. جی یہ میرا خیال ہے اپوزیشن کی رائے درست ہے. پہلے بل کو ڈسکشن کے لیے پبلک میں لانا چاہیے، اس کو ظاہر کرنا چاہیے اور پھر ہی اس پہ عمل ہونا چاہیے. جی بالکل، یہ تو ایک آئینی ترمیم کا معاملہ ہے اور اس کے اوپر حکومت اپنی تقدو کر رہی ہے. دوسری طرف جو اپوزیشن کا حال ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے، لیکن اس آئینی ترمیم کے لیے جو نمبر گیم درکار ہے وہ 2/3 میجورٹی، اس کے لیے مولانا صاحب کی اہمیت بڑھ گئی ہے. مولانا صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ رام ہو پائیں گے حکومت سے؟ ملاقاتوں کا سلسلہ تو جاری ہے. یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ وہ میرا خیال ہے ترمیم کیا ہے، اس میں کس کو کیا فائدہ ہے، کیا اس سے جو ہے کوئی واقعی کوئی تبدیلی آ سکے گی، نہیں آ سکے گی، صرف حکومت اپنے فائدے کے لیے لا رہی ہے. تو کانٹینٹس پہ میرا خیال ہے مولانا بھی فیصلہ کریں گے. اچھا سہیل بڑائچ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر مولانا صاحب مان سکتے ہیں، اور ووٹ اگر مولانا صاحب حمایت کرتے ہیں آئینی ترمیم کے حوالے سے، تو کیا ایسی آفر ہوگی حکومت کے پاس جو مولانا صاحب کو کی جائے گی؟ ظاہر ہے جب بھی کوئی سیاسی مفاہمت ہوتی ہے تو اس میں گیو اینڈ ٹیک تو ہوتا ہے. پہلے تو دیکھنا یہ ہے نا کہ مولانا کیا وہ ترامیم جو ہے مولانا کو سوٹ کرتی ہیں یا نہیں کرتی، اور پھر دوسرا یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ اس کی حمایت بھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد گیو اینڈ ٹیک آئے گی. اچھا، یہ کے پی کے صوبہ مولانا صاحب کے لیے ظاہر ہے کہ ان کا سیاسی ایک حلقہ ہے اور اس کو وہ سب سے زیادہ اہم سمجھتے ہیں. وہاں پہ گورنرشپ ہے وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے. آپ کو امکانات لگتے ہیں کہ مولانا صاحب کو یہ آفر، اتنی بڑی آفر کی جا سکتی ہے ان ووٹ کے بدلے میں؟ جی ہاں، میرا خیال ہے کوئی ایڈجسٹمنٹ ہو جائے گی. اگر پیپلز پارٹی سے وہ سیٹ لی گئی تو اس کو کوئی اور سیٹ دی جا سکتی ہے. مولانا کو کوئی اور جگہ ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے. تو وہ تو حکومتوں کے پاس 100 راستے ہوتے ہیں کمپنسیشن کے. اچھا، ایک دوسری طرف آپ نے بھی دیکھا کہ پچھلے دنوں کچھ واقعات ہوئے. جلسے کے بعد ایک پی ٹی آئی کا جلسہ ہوا اور اس کے بعد سے سیاسی پارا بہت ہائی ہو گیا، اور پی ٹی آئی کی جانب سے جو بیانات دیے گئے وہ کسی کے لیے بھی، نہ میڈیا کے لیے بھی، نہ سیاسی جماعتوں کے لیے بھی، حکومتوں کے لیے بھی قابل قبول نہیں تھے. اب اس کے اگینسٹ جو حکومت نے اقدامات کیے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جمہوریت میں ایسے اقدامات ہونے چاہیے؟ دونوں طرف سے غلط کیا گیا. جی اچھا، تو ابھی جیسے کہ ایک طرف تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور دوسری طرف یہ ہے کہ اب پارلیمنٹ کے حوالے سے کہ مساق پارلیمنٹ حکومت لانا چاہتی ہے اور اس کے لیے کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے. اب مساق پارلیمنٹ ممکن ہے جس طرح کی انتشار کی سیاست ہو رہی ہے؟ جی ممکن ہے، کیوں نہیں ممکن ہے. ساری پارٹیوں نے مل کے کمیٹی بنائی ہے تو ڈیفینیٹلی کسی نہ کسی چیز پہ متفق ہو جائیں گے. اب یہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی سیاست اتنی سلجھی ہوئی ہے کہ یہاں پر اس طرح کی مساق پارلیمنٹ بھی ہو سکتا ہے؟ مساق جمہوریت ہوا، اس میں بھی چلیں کہ وہ اس وقت محترمہ اور نواز شریف صاحب نے کیا، لیکن ابھی جو حالات ہیں اور جو پی ٹی آئی بانی پی ٹی آئی کا جو جتنا ایک طرف کا سٹینڈ ہے، کیا وہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ مائنس بانی پی ٹی آئی یہ پارلیمنٹ مساق پارلیمنٹ ہوگا؟ نہیں، کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بڑی ٹینشن بھی ہوتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ معاہدے بھی ہو رہے ہوتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ چیزیں چل بھی رہی ہوتی ہیں. دیکھیں نا، یہ بھی تو معاہدہ ہی ہے نا کہ سپیکر کا الیکشن ہوا، پارلیمنٹ چل رہی ہے، ہر روز ایجنڈا طے ہوتا ہے، ہر روز گفتگو ہوتی ہے، ہر روز رولز طے ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی تو روز مفاہمت ہوتی ہے نا. تو اسی طرح کی مفاہمت کمیٹی میں بھی ہو گئی. ٹھیک ہے، تو یہ تو ان آئینی اداروں کا یہی تو حسن ہے کہ وہاں لڑائی بھی ہوتی ہے اور جب چاہیں آپ ایک مفاہمت بھی ہو جاتی ہے. تو مفاہمت کرنے میں، روکنے میں کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے.
اچھا، یہ آپ اس کو کس طرح سے مساک پارلیمنٹ کو دیکھتے ہیں کہ یہ صرف پارلیمنٹ کو یا پارلیمان کو چلانے کے لیے یا پارلیمنٹیرین کے لیے وہ ایک کوئی رول آف بزنس کوئی نیا طے کیا جائے گا، یا پھر یہ ایک سیاسی طور پر آپ اسے اوور آل دیکھتے ہیں کہ یہ سیاسی طور پر امپورٹنٹ ہوگا اور تمام سیاست کے اوپر اس کا امپیکٹ آئے گا؟ نہیں، میرا خیال ہے فی الحال تو پارلیمان کے اوپر ہوگا، لیکن جب آپ ایک ابتدا کرتے ہیں اور کسی بھی چیز کا کوئی قاعدہ قانون بناتے ہیں، مفاہمت کرتے ہیں، تو پھر اس کے اثرات دوسری جگہوں پہ بھی جاتے ہیں۔ تو میثاق جمہوریت جو تھی صرف اس پہ ہی تو اثر نہیں پڑا جو چیزیں طے ہوئی تھی، اور بھی کئی چیزوں پہ اس کا اثر پڑا۔ تعلقات اچھے ہو گئے، آہستہ آہستہ سندھ حکومت کو انہوں نے برداشت شروع کر دیا، انہوں نے پنجاب حکومت کو برداشت کرنا شروع کر دیا، تو بہت سارے اثرات ہوتے ہیں۔ رائٹ، اب یہ جو لڑائی ہے یہ ابھی جو جلسے کے بعد سے شروع ہوئی ہے، اس میں وزیر اعلیٰ کے پی کے گنڈا پور صاحب کا کردار بڑا اہم ہے، اور ان کا جو ایک رات غائب ہونا ہے اس کے بارے میں بھی بہت ساری خیالات سامنے آ رہے ہیں۔ خواجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ بتائیں کہ وہ کہاں تھے، تو یہ علی میر گنڈا پور صاحب کو ان کی کرسی خطرے میں لگتی ہے آپ کو؟ میرا خیال ہے کہ خطرے میں تو وہ پہلے دن سے ہیں، کیونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی چونکہ پی ٹی آئی سے نہیں بنتی، اور لیکن مجبوری تھی کیونکہ اتنی اوور ویلمنگ جو تھی وکٹری تھی خیبر پختونخوا میں کہ کوئی آپشن نہیں تھی۔ اور جو گنڈا پور ہیں یہ میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی قابل قبول ہیں، اور عمران خان نے بھی ان کو چنا ہے، لیکن اب گنڈا پور کے لیے امتحان یہ آ گیا تھا کہ وہ اپنی لائلٹی جو ہے وہ زیادہ شو کرے خان صاحب کے لیے، اس نے شو کر دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کس حد تک ان کے اس رویے کو برداشت کیا جاتا ہے۔ رائٹ، تو ابھی آپ کو لگتا ہے کہ کرسی خطرے میں ہے، ابھی کچھ تبدیلی ہو سکتی ہے یہاں پر، اور کس قسم کی تبدیلی ہو سکتی ہے؟ ابھی جیسے کہ بلاول صاحب نے بھی کہا کہ ضرورت پڑنے پر گورنر راج لگ سکتا ہے اگر ضرورت پڑی، اس صورت میں گورنر راج کی صورت میں آپ دیکھتے ہیں؟ نہیں، میرا نہیں خیال ابھی نہیں، میرا خیال اتنی جلدی نہیں ہوگا، ابھی چلے گا یہ معاملہ، یعنی کہ یہ ود ان پارٹی آگے جا کے ہو سکتا ہے۔ جی وہ دیکھیں کیا اس کی بنتی ہے صورت، لیکن ابھی فوراً نہیں مجھے لگتا کہ کوئی اگلے ہفتے یا اگلے مہینے میں یہ ہو جائے گا۔ ہاں اگلے، ظاہر ہے یہ چاہتے نہیں ہیں، اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ یہ چلے سیٹ اپ، لیکن اس کے لیے ابھی میرا خیال ہے کہ جو چیزیں موجود ہونی چاہیے تبدیلی کے لیے وہ موجود نہیں ہیں۔ جی ٹھیک ہے، تو جو غائب رہے گنڈا پور صاحب، اور اس صورت میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کم سے کم ان کو اتنی سمجھ آ گئی ہوگی کہ وہ جو پہلے جس طرح سے ٹکراؤ کر رہے تھے اب وہ آئندہ ٹکراؤ کی پالیسی نہیں اپنائیں گے؟ جی ہاں، بعض اوقات تشدد اور جو دباؤ ہے اس کا کئی لوگ اس سے ڈر جاتے ہیں، کئی باغی ہو جاتے ہیں۔ اب پتہ نہیں وہ ڈرے ہیں یا باغی ہو گئے ہیں، یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ ابھی اس کے بعد سے تو غائب ہے، اس کے بعد سے ان کا کوئی بیان نہیں آیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلے والی بات ہے وہ صحیح ہے۔ لیٹ سی جی، ابھی بہت دن نہیں ہوئے تو ابھی فیصلہ کریں گے بعد میں۔ اچھا، یہ پی ٹی آئی کا جو جلسہ ہوا ہے آپ کے اس کے بارے میں کیا خیالات ہیں کہ کیا یہ پکڑ دکڑ شروع ہو گئی تھی؟ کیا جلسہ کوئی بہت بڑا جلسہ تھا، حکومت نے اس کا پریشر لے لیا، یا بیانات اتنے سنجیدہ، بیانات اتنے غلط تھے کہ اس کے اوپر یہ ساری کارروائیاں ہوئی ہیں؟ کیا لگتا ہے آپ کو کہ پی ٹی آئی کا جلسہ اتنا بڑا تھا، اتنا اسٹرانگ جلسہ تھا؟ نہیں، میرا نہیں خیال کوئی جلسہ بڑا تھا، جلسہ ٹھیک تھا، اچھا تھا جلسہ، لیکن کوئی اتنا بڑا نہیں تھا کہ بالکل ریکارڈ ٹوٹ گئے ہوں اور لوگ جو ہے جوک در جوک آئے ہوں، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ دوسری طرف یہ ہے کہ میں تو اس جلسے کو حکومت کی کامیابی سمجھتا ہوں، کیونکہ حکومت نے دراصل اپنا واٹر ٹیسٹ کیے ہیں۔ یہ ٹیسٹ کیا ہے کہ بھئی اگر پی ٹی آئی کو جلسے کرنے کی اجازت دی جائے تو کیا کر سکتے ہیں، تو وہ انہیں سمجھ آ گئی کہ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اس میں جو زبان جس طرح لب و لہجہ اختیار کیا گیا وہ تو ظاہر ہے کسی کو نہیں پسند آیا، اور اگر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگ مل کے اس دن اگلے دن پارلیمنٹ پہ حملہ نہ کرتے تو آج بھی شاید اس جلسے کو اور اس کی زبان کو کنڈیم کیا جا رہا ہوتا۔
جی بالکل. اچھا یہ کہا جاتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے جو میڈیا کے لیے کہا اس کو تو اس کی مذمت کی ہے، لیکن جو کچھ اور سیاستدانوں کے لیے گنڈاپور صاحب نے کچھ اور باتیں کی ہے، گنڈاپور صاحب کی کسی بات کو انہوں نے کنڈیم نہیں کیا. تو یعنی کہ یہ جو کچھ بھی گنڈاپور صاحب نے کہا وہ بانی پی ٹی آئی کی حمایت سے ہی کہا اور ان کے کہنے پہ ہی کہا ہوگا. جی میرا خیال ہے ان کو خوش کرنے کے لیے کہا ہے. اور یہ کافی تھا ان کو خوش کرنے کے لیے. اور اس سے پہلے ایک جلسہ ملتوی ہوا تھا، اس کے اوپر آج بھی پارلیمنٹ میں خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے دروازے کھل گئے، کیسے بانی پی ٹی آئی نے تو ایک منٹ میں بات مان لی. یہ کیا کس نے بات مانی ہے؟ منوائی گئی تھی، مانی گئی تھی، کیا ہے اس بارے میں؟ وہ تو اب بانی پی ٹی آئی نے خود کہا نا جی ہمارے ساتھ دھوکا ہوا ہے. تو اب جب انہوں نے خود ہی کہہ دیا تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں. نہیں، خواجہ آصف صاحب جیسے کہ کہہ رہے تھے پارلیمنٹ میں کہ یہ بڑی تابعداری کی بات کی ہے کہ فوری طور پر مان لیا جلسہ ملتوی کر کے. تو ایک طرف تو ان سے فیور لی جا رہی ہے اور ایک طرف فیور دی جا رہی ہے، یعنی کہ مذاکرات ہو رہے تھے تو یہ معاملات طے ہوئے تھے. بالواسطہ مذاکرات تھے، کوئی براہ راست مذاکرات نہیں تھے. مسریز آ رہے تھے درمیان میں، لوگ پیغام رسان تھے، وہ آ رہے تھے جا رہے تھے. وہ تو ہر وقت جاری رہتی ہے ہماری سوسائٹی میں، پیغام رسانی تو کبھی بھی بند نہیں ہوتی. آپ کی لڑائی بھی ہوئی ہو تو لوگ ادھر کی بات ادھر لے جاتے ہیں، ادھر کی ادھر لے آتے ہیں. یہ تو ہمارے یہاں سلسلہ چلتا رہتا ہے. یہاں پہ شامل کریں گے ایک بریک، مزید بات کریں گے بریک کے بعد. کیپ واچنگ. ویلکم بیک. اب بات کریں گے، سہیل وڈائی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. اچھا سہیل وڈائی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی بات کو کسی طرف لے کر نہیں جانا چاہتے، یا وہ صرف اپنی سیاست کو بچانے کے لیے اس نہج پر آ گئے ہیں کہ اب کسی بھی حد تک جانے کو پی ٹی آئی تیار ہو گئی ہے؟ اب پی ٹی آئی کے لوگ بھی جیسے زبان استعمال کی جلسے میں، اب وہ لوگ بھی وہی زبان استعمال کر رہے ہیں جو پہلے بانی پی ٹی آئی کا ایک وہ لب و لہجہ تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس سے ہم باہر نکل سکتے ہیں، نہیں نکل سکتے ہیں؟ بانی پی ٹی آئی کیا کوئی اپنی پالیسی میں چینج لا سکتے ہیں، اور وہ کیسے آ سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ جب تک پالیسی میں چینج نہیں آئے گا، جب تک رویے نہیں بدلیں گے، ملک کے حالات بھی نہیں بدلیں گے. اس وقت تک رویے یہی رہیں گے، تب حالات بھی یہی رہیں گے. اور اگر کوئی ان کی بغاوت کامیاب نہیں ہوتی، جو کہ وہ کبھی 9 مئی کی کوشش کرتے ہیں، کبھی تقریروں سے طوفان لانے کی کوشش کرتے ہیں، اگر تو وہ طوفان لے آئے تو پھر تو ٹھیک ہے، ان کی مرضی کا سارا ملک چل پڑے گا. اور اگر نہ لا سکے، جو کہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ لا سکیں گے، تو پھر ظاہر ہے انہیں ہی اپنا رویہ تبدیل کرنا پڑے گا. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ اسی طرح سے، آپ نے بھی کہا کہ ابھی اسی طرح سے چلتا رہا تو ملک کے لیے تو نقصان ہوگا. کس کی برداشت جو ہے وہ، یا کس کا صبر جلدی جواب دے جائے گا؟ آپ کو اس سے کیا لگتا ہے کہ کون؟ میرا اور آپ کا، میرا اور آپ. عوام کا. میرے حال میں سب سے زیادہ تو عوام کا صبر جو ہے وہ جواب دے چکا ہے. ظاہر ہے جو حالات ہیں اس وقت. تو ہم عوام نہیں ہیں؟ جی بالکل بالکل ہم عوام نہیں ہیں. جی بالکل بالکل ہم بھی عوام ہیں. تو ابھی جیسے کہ پی ٹی آئی کی جو اس وقت کی سیاسی قیادت ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ صحیح طور پر اس کو لیڈ کر رہی ہے، اور ایسے ہی ان کو لیڈ کرنا چاہیے تھا؟ کوئی فرق لگتا ہے آپ کو؟ ڈرے ہوئے ہیں سارے، ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں. خان صاحب کے سامنے سچ بیچارے کہہ نہیں سکتے، اور اگر سچ کہہ دیں تو ان کو جھڑکیں پڑتی ہیں. تو وہ اسی لیے جو خان صاحب کہتے ہیں وہ کیے جا رہے ہیں بس. یعنی کہ یہ قیادت جو بانی پی ٹی آئی کہہ رہی ہے وہی کر رہے ہیں، اس سے زیادہ ان کے اختیار میں ہے کچھ نہیں کچھ کرنے کے لیے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ والی قیادت جو ہے یہ چاہتی ہے کہ ہم جمہوری عمل سے گزریں، پارلیمانی راستے سے آگے لے کر چلیں، اور تھوڑی سی سیاست میں ٹھہراؤ بھی آئے؟ میرا خیال ہے ہر عقل مند یہی چاہتا ہے، لیکن عقل مندوں کی سنتا کون تھا؟ تو یعنی کہ آپ بانی پی ٹی آئی کو عقل مند نہیں کہہ رہے کہ وہ عقل مند نہیں ہے؟ جذباتی ہیں، دانش مند نہیں ہیں. صحیح. تو یہ اب اس کا پھر انجام ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایک طرف تو یہ ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی ہار مان لے گا، گھٹنے ٹیک دے گا، یا یہ کہیں کہ ملک کی خاطر اپنے آپ کو مثبت طرف لے چلے گا تو ٹھیک ہے. ادروائز پھر
आर्टिकल 6 के हवाले से आपकी क्या राय है कि कोई ऐसा हो सकता है कि आर्टिकल 6 भी लग जाए? तो वो आर्टिकल 6 लगाने के लिए तो ज़ाहिर है बगावत कामयाब होना ज़रूरी है ना। तो वो अभी तो बगावत, पहले बगावत का माहौल बने, फिर बगावत के हालात बने, फिर बगावत कामयाब हो, तो फिर ये बातें डिस्कस करने वाली हैं ना। अभी तो फ़िलहाल यही चल रहा है कि बानी पीटीआई क्या जो है वो मुज़ाकरात उनके होंगे नहीं होंगे, क्या उनकी कोई बात मानेगा या नहीं मानेगा, मुझे नहीं लगता। मुझे ये लगता है कि जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है, हुकूमत है, उनका ये ख्याल है कि अगर कबूल करना है तो इसी असम्बली को कबूल करें, अगर कबूल करना है तो इसी हुकूमत को कबूल करें और हमारे साथ चलें, फिर देखेंगे इलेक्शन तक, इलेक्शन के वक्त क्या करना है, फिर उसके बाद से है। लेकिन इसके ऊपर बानी पीटीआई जो है वो जाहिर है कि अपनी उनकी फहरिस्त है कि वो उसके ऊपर क्या है। माफ़ी के ऊपर भी उनका कोई लचकदार रवैया नहीं है 9 मई के हवाले से। हालांकि वो तो एक रियासत का मामला था, शहीदों का भी उसमें मामला था, उसके ऊपर लचक का मुजाहरा करना चाहिए था। एक माफ़ी मांग लेने में तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी। सियासत तो एक तरफ तो है। आलिया आप जाए ना, आप जेल जाए ना और जाके बानी पीटीआई को समझाएं, हो सकता है आपकी बात समझ जाए। सर मेरी बात तो समझे ना समझे, आपकी ज़रूर समझ सकते हैं। नहीं नहीं, वो मेरा ये ख्याल है कि आप जाएं इस तजवीज़ के साथ और जो है आप कह रहे हैं वो अपनी बानी से आप पीटीआई कहते से हैं कि आप कहते हैं वो अपनी पार्टी की नहीं सुनते, आपने जो पार्टी की उनकी हालिया क़यादत है उनको झाड़ देते हैं, तो वो दूसरों की कहाँ सुनेंगे? नहीं, एंकरों की सुन लेते हैं, जो आप जैसी एंकर है ना उनकी सुन लेते हैं। अच्छा, आप वैसे तो वो मुलाकात भी अपनी पसंद के लोगों से जिनसे उन्होंने करनी होती है करते हैं। हामिद मीर साहब कहते हैं मेरी मुलाकात नहीं हो सकी, तो फिर तो आपने मुलाकात नहीं की है इस दौरान उनसे? नहीं, मैंने अभी कोशिश नहीं की, लेकिन कोशिश की तो कामयाब हो जाऊंगा इंशाल्लाह। वो तो जाहिर है कि आपके लिए तो वो मेरे ख्याल में फौरी तौर पर कहेंगे। तो अगर आप जाते हैं तो आप क्या मशवरा देंगे? मैं आपको साथ दे के जाऊंगा। ये तो फिर अब ये बात तय हो गई, अब ये बात ऑन एयर तय हो गई है कि आपने जब भी बानी पीटीआई से मिलने जाना है, ये मेरे साथ जाना है। ठीक है, ठीक है, और हम मशवरा देंगे कि ये टकराव जो है वो ख़त्म करें। लेकिन इससे कहते हैं कि अगर वो टकराव ख़त्म कर देंगे तो उनकी सियासत, वो अवाम को क्या मुंह दिखाएंगे, ये बड़ा मसला है कि वो अवाम को क्या मुंह दिखाएंगे कि आपने उन्हीं के साथ फिर बैठ गए, यहाँ पे आपने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, ये भी एक बड़ा मसला है। नहीं नहीं, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। कई दफ़ा पहले भी उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ किया, कुछ नहीं हुआ। नवाज शरीफ उनके घर गए थे, कंप्रोमाइज़ हुआ, कई मौके पे कंप्रोमाइज़ हुआ है, ऐसी कोई बात नहीं। अब इसी हुकूमत के बारे में आपका क्या ख्याल है कि ये हुकूमत जो है वो अपने आप को जिस तरह से लेकर चल रही है, आगे भी आगे अवाम के लिए क्या कुछ लेकर आ सकती है, अवाम के मसाइल हल कर सकती है, कोई तवक्को है? स्ट्रगल कर रहे हैं। देखें, कभी ऐसे लगता है कि कुछ ना कुछ मुआशी मामलात पर इनको कामयाबी मिल रही है, जैसे कि आपने देखा IMF का पैकेज है, स्टॉक मार्केट हाई गई है, ठीक है, अभी ओवरसीज़ के जो वो भी पैसे भेजते हैं वो ज़्यादा बड़े हैं इस दफ़ा। तो कई चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन दूसरी ओवरऑल जो एक फॉरेन फंडिंग होनी चाहिए थी, ओवरऑल जो इंडस्ट्री की ग्रोथ होनी चाहिए थी, कारोबार चलना चाहिए था, वो नहीं हो रहा। तो अभी मिक्स्ड सी फीलिंग है कि कुछ चीज़ें बेहतर हुई हैं, कुछ नहीं बेहतर हुई। हाँ, बहुत एशियाई तरक्याती बैंक ने भी अरबों डॉलर दिए हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम जो अपना टैक्स है वो हदफ भी पूरा नहीं कर सके, उसमें हम पीछे ही रह गए हैं। तो FBR के हवाले से, और उसमें दूसरी तरफ इंडस्ट्री भी जो हमारी है वो भी काफ़ी हद तक बंद, फैसलाबाद में 100 के करीब फैक्ट्रियाँ बंद हो गई हैं, इस तरह से मुख्तलिफ जगहों पे। क्योंकि मसला ये है कि इस वक्त एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा है, तो इंडस्ट्री जो है डे बाय डे बंद हो रही है। अगर यही हाल रहा तो फिर आप मईशत को बढ़ता हुआ आगे देखते हैं? ज़ाहिर है ये अभी उन्होंने इक़दाम लेने शुरू किए हैं, तो लेट्स होप फॉर गुड। मैं तो कभी मायूस नहीं होता, मैं तो समझता हूँ कि हर वक्त बेहतरी की गुंजाइश मौजूद होती है। अगर आप कोशिश करें और लोगों को एतमाद में लें
تو ڈیفینیٹلی بہتری تو پاکستان میں آنی چاہیے اور آنی ہے بالآخر. کیا یہ لے کے آتے ہیں کہ کوئی نیا آنے والا لے کے آئے گا؟ بہتری تو آنی ہے. بالکل. جیسے ابھی آئی ایم ایف کی بات ہو رہی تھی، 25 سپٹمبر کو ہمیں آئی ایم ایف سے جو پیکیج ہے اس کی بھی منظوری ملنی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی جیسے کہ ہم نے ایف بی آر کا ٹیکس کلیکشن کا ہدف بھی نہیں پورا کیا، تو یہ جو اس میں آئی ایم ایف ہے وہ ہمیں قرض کی منظوری دے دے گا، اس میں کوئی ہرڈلز نہیں آئے گی؟ یہی لگ رہا ہے، آج کی خبروں سے تو یہی لگ رہا ہے کہ بھئی شاید اس میں کچھ کامیابی مل گئی ہے. یہ جو بجلی مہنگی، پیٹرول مہنگا، اور خاص کر بجلی کے حوالے سے جو عوام مایوسی کا شکار ہے، اس میں کوئی بہتری کیوں نہیں لے کر آتے؟ اس میں کیا بڑی رکاوٹ ہے کہ سارے ٹیکسز جو ہیں وہ آپ نے بجلی کے بلوں میں لگا دینے ہیں، ٹیکس کلیکشن بہتر نہیں کرنی، تو اس طرف کیوں نہیں توجہ دی جا رہی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیا رکاوٹ ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس پہ دباؤ تو بڑا پڑ رہا ہے. ہم سب لوگ جو ہے، چاہے وہ میڈیا ہو، عوام ہو، سیاسی جماعتیں ہوں، سب دباؤ ڈال رہے ہیں. اور ڈیفینیٹلی جب دباؤ پڑتا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی اثر تو نکلے گا صحیح. آنے والے دنوں میں. پنجاب حکومت کے حوالے سے کیا خیال ہے آپ کو؟ پہلے جب ظاہر ہے کہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ آئیں تو اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ پرفارم نہ کر پائیں، اب بہت سارے اقدامات وہ کر رہی ہیں. بجلی کے حوالے سے بھی انہوں نے سب سے پہلے پنجاب کی عوام کو ریلیف دیا، تو آپ ان کی پرفارمنس کیسے دیکھتے ہیں کہ وہ جو کر رہی ہیں، کیا وہ پی ایم ایل این کی سیاست کو پنجاب میں بچا پائیں گی؟ میرا خیال ہے وہ کوشش تو کافی کر رہی ہیں، لیکن ابھی کوئی ان کے فیصلوں کا جو اثرات ہیں اس سے کوئی سیاست میں تبدیلی فی الحال نہیں آئی. ابھی اگر آپ کوئی بھی سروے کریں تو جو لوگوں نے، جہاں لوگ 8 فروری کو کھڑے تھے وہیں کھڑے ہیں. یہ نئی، جیسے کہ آپ نے پنجاب کے حوالے سے بھی کہا ہے کہ لوگوں کی رائے ابھی تبدیل نہیں ہوئی، تو ابھی یہ جو پکڑ دکڑ ہے یا لوگوں کو اریسٹ کرنا ہے، یا دوسری طرف اس حکومت نے آ کے کچھ اقدامات کرنے شروع کیے، کہ اس سے بھی پی ٹی آئی کا گراف ابھی بھی آپ کہتے ہیں کہ وہیں پر ہے، دوسری جماعتوں کے حق میں ابھی بھی کوئی مثبت رائے نہیں شامل ہوئی؟ جی میرا خیال ہے کہ ابھی کوئی میجر تبدیلی سیاسی ٹرینڈز کے اندر نہیں آئی. ابھی جو فروری والی صورتحال تھی، جب تک کہ حکومت کوئی بہت بڑا کارنامہ سر انجام نہیں دیتی اور پی ٹی آئی اسی طرح غلطیاں جو ہے وہ کمٹ کرتی رہتی ہے، ہوتا یہ ہے کہ حکومت سے لوگوں کو جو توقعات ہیں وہ بھی پوری نہیں ہو رہی ہوتی ہیں. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ ہمارے جیسے ملکوں کی معیشت جو تھرڈ ورلڈ کی ہے وہ ویسے بھی صرف پرفارمنس سے بھی بہتر نہیں ہوتی، اس میں فارن فنڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے، انٹرنیشنل فیکٹرز ہوتے ہیں، ان کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے. تو وہ اس لیے بڑی کمپلیکس سی سچویشن ہوتی ہے، اتنا آسان نہیں ہوتا. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ہاں پاکستان میں عام طور پر لوگ جو سیاسی ذہن بنا لیتے ہیں اس کو بڑی مدت کے بعد اپنا ذہن تبدیل کرتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ہر الیکشن میں اپنا ذہن تبدیل کر لیں. وہ پوری اس کو موقع دیتے ہیں اپنے محبوب لیڈر کو کہ وہ اپنے آپ کو صحیح ثابت کرے اور پرفارم کرے. اچھا سہیل وڈائی صاحب، آپ جیسے سروے کی بات کریں، لوگوں کی رائے کی بات کریں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لوگوں کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کی وجہ سے ہے، اپنے حق کے لیے ہے؟ اس کی کیا ریزن لگتی ہے آپ کو؟ میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے تو دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ جو پہلے جو تھے یہ زیادہ تر لوگ نون کے حامی تھے پنجاب میں. ہم اگر ماضی کے الیکشنز کو دیکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ نون ان کی توقعات پہ پوری نہیں اتری اور لوگ وہ توقعات پوری نہ ہونے پر بانی پی ٹی آئی کے پاس گئے. اور دوسری بات ہے نیا ووٹر، کہ جو پرانا ووٹر ہے اگر اس کی اکثریت نون کے ساتھ بھی تھی تو اب جو یوتھ کی اکثریت ہے، جو نئے ووٹر آ رہے ہیں ہر سال، ان کی اکثریت نے بانی پی ٹی آئی کو ہیرو سمجھتے ہیں. وہ پرفارمنس کی بجائے ان کی شخصیت سے متاثر ہیں اور ان کو جو ہے وہ یہ لگتا ہے کہ شاید وہی مسیحا ہیں پاکستان کے. تو یہ دو جنریشنوں کی لڑائی بھی ہے، ایک ٹرانزیشن بھی ہو رہی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ نون کی جو بڑی لمبی ایبسنس تھی، پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی تھی، سزائیں تھیں، اس نے بھی جو نون کا ہولڈ تھا پنجاب میں اس کو کمزور کرنے میں مدد دی.
नवाज शरीफ साहब अभी कुछ सदर बनने के बाद दोबारा से एक्टिव हुए हैं, कुछ उन्होंने किए, लेकिन उस तरह से वो एक्टिव नहीं है सियासत में जिस तरह से होना चाहिए कि अवाम में जाने की जहाँ पर बात की जाती है कि अवाम में वो जाएं, वो उनकी प्रेजेंस मौजूद नहीं है। तो क्या उनको ये अभी कॉन्फिडेंस नहीं है कि अभी वो इस पोजीशन में नहीं है कि अवाम में जा सके? क्या वजह लग रही है? ज़ाहिर है वो चाहते होंगे कि कुछ जाके करने वाली बात हो, कि वो कहें कि हमने ये रिलीफ दे दिया, हमने ये परफॉर्म कर दिया, ये सूरत हाल में हम तब्दीली ले आए, शायद उसका वेट कर रहे होंगे। जी ठीक है। जैसे कि पिछले दिनों ये भी कहा जा रहा था कि शायद नवाज शरीफ साहब फिर बैरून मुल्क चले जाएंगे, ऐसी खबरें भी आ रही थी और फिर ये कैंसिल भी हो गया। तो ये क्या ऐसी ऑप्शन है कि अब नवाज शरीफ साहब सियासत से आउट ही समझा जाए उनको, अब उनकी शायद वापसी नहीं है, या सियासत में उनके लिए अब गुंजाइश बाकी बचाई नहीं गई है? जी मेरा ख्याल है कोई शायद वो सियासी ओहदा लेने के तो मुतमन्नी नहीं है, लेकिन वो सियासत में रहना चाहते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि उनकी बेटी और भाई जो है वो सियासत में कामयाब हों, और उसके लिए ज़ाहिर है उनका सियासत में रहना ज़रूरी है। तो वो आम लोगों से बेशक मिले ना मिले, अपने भाई और अपनी बेटी से तो रोज़ मिलते हैं। जैसे कि मफाहमत और मज़ाहमत दो अब बयानिए थे PMLN के, तो आपको क्या लगता है कि मफाहमत वाला सही था या मज़ाहमत वाला सही था, कि PMLN को कहाँ पर स्टैंड करना चाहिए था? मेरा ख्याल है उन्होंने दोनों बयानियाँ जो हैं यूज़ किए हैं। जब मज़ाहमत की ज़रूरत थी उन्होंने मज़ाहमत की, जब मफाहमत की, मज़ाहमत उन्होंने इसीलिए की कि मफाहमत कर सकें, और मफाहमत जब होती थी तो उससे मज़ाहमत निकली थी। तो मेरा ख्याल है कि ये अच्छी सियासी हिकमत अमली है। लेकिन उस अपने वोटर को साथ जब ये उन्होंने ये तब्दील किया मोड मज़ाहमत से मुफाहमत का, तो अपने वोटर को साथ नहीं लेके जा सके, उसको एतमाद में नहीं ले सके, उसको कन्विंस नहीं कर सके, ये जो उन्होंने अपनी पॉलिसी में तब्दीली की। राइट। PMLN को नुकसान ज़्यादा जब PDM ने हुकूमत बनाई 16 माह की, उस वक्त ज़्यादा हुआ, या फिर अब भी उतना ही नुकसान हो रहा है जितना PDM के 16 महीनों में हुआ? नहीं, उस वक्त ज़्यादा नुकसान हुआ है। अब तो मेरा ख्याल है स्टेबल हो गए हैं सारी। PMLN जो है वो एडजस्ट भी हो रही है, सियासी ओहदे भी मिल रहे हैं, उनके काम भी कुछ ना कुछ हो रहे होंगे। तो अब PMLN को अब ये कभी हम देखते हैं कि अदलिया के साथ टकराव वाला माहौल PMLN का लगता है, तो कहीं ना कहीं वो गुंजाइश पैदा करने की कोशिश करते हैं कि हम भी कहीं टकराव में जाएं ताकि अवाम को मोबिलाइज कर सकें किसी बयानिए के तहत। तो ऐसी ऑप्शंस हैं उनके पास कि वो इस तरफ भी जा सकें। हाँ, लेकिन माहौल पाकिस्तान में अब यही बन चुका है कि जो टकराव है असल में वो फ़ौज के साथ हो तभी उसको टकराव समझा जाता है। बाकी अदारों के साथ जो टकराव है उसको जेन्युइन टकराव नहीं समझा जाता, उसको इख्तियार की लड़ाई समझा जाता है। लेकिन जब फ़ौज से कोई लड़े तो उसको बागी समझा जाता है। तो इसलिए अदलिया से लड़ाई ज़रा छोटी लड़ाई तस्वर होती है। जी सही है। तो यानी कि बड़ों की लड़ाई ही असल में लड़ाई है। तो अब बड़ों की लड़ाई तो जाहिर है कि अब इस वक्त लोग उसी को देखना चाहते हैं ना, जो जब पहलवानों की हथ जोड़ी होती है ना, जो बड़े पहलवान होते हैं वही सब दंगल उसी को देखते हैं, सब मेन दंगल जो वही होता है। जी, कि कौन किसको चित करता है, हार और जीत का मामला आ जाता है। अब पाकिस्तान की आवाम क्या अपने जो राइट्स के लिए आपको लगता है कि वो कम सियासत समझती है और करती है और वोट देती है कि हमारे राइट को जो है वो प्रोटेक्ट किया जाए, बजाय कि ये एग्रेशन की सियासत को ज़्यादा मद्देनज़र रखा जाता है? जी नहीं, दुनिया में सियासत जो है ना वो तब्दील होती रहती है। कभी लोग अपने मफाद के लिए लड़ते हैं, कभी खारजा पॉलिसी के लिए लड़ते हैं, कभी अपने लीडर के लिए लड़ते हैं। तो ये मूड्स होते हैं, डिफरेंट लोगों के मूड्स होते हैं, तो उसके मुताबिक चलता है। अभी PTI ने जो हालिया जलसा किया और उसके बाद अब लाहौर में उनका एक मिशन है कि वो लाहौर में जलसा करें। एक तो जलसा होता हुआ आप देख रहे हैं, और क्या वो एक बड़ा जलसा कर पाएंगे? अभी तो मुझे हालात नहीं लगते। PTI अभी जलसा ही नहीं कर पाएगी, आपको ये लगता है? हालात नहीं है वो साजगार उसके लिए।
अच्छा, हुकूमत किस तरह से, कोई हुकूमत के पास अपने पास कोई ऐसा बयानिया नहीं है कि वो पीटीआई के वोटर को भी अपनी तरफ लेकर आ सके और अपने वोटर को भी कायल कर सके? क्या पीटीआई का कोई काउंटर नहीं है पीएमएलएन के पास कि उनको कम से कम कुछ मार्जिन मिल जाए अपनी सियासत में, सियासत बचाने में खासकर? हाँ नहीं, उनका बयानिया है लेकिन वो मकबूल नहीं है। उनका बयानिया तो यही है ना कि हम कौम के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, हम जो है वो अपनी सियासत कुर्बान कर दी, हमने रियासत बचा ली, हमने डिफ़ॉल्ट से मुल्क को बचा लिया। हम तो देखें एक पॉपुलर पार्टी थे, हमारे साथ बड़ा जुल्म हुआ, पीटीआई जो थी वो फ़ौज के साथ मिल गई, अदालतें भी मिल गई, हमें नाजायज़ निकाला। तो ये उनका बयानिया है। अब इसको लोग कितना मानते हैं कितना नहीं मानते ये तो लोगों की मर्जी है। राइट, लास्ट क्वेश्चन है पीपल्स पार्टी के हवाले से। पीपल्स पार्टी को आप आइंदा कहाँ देखते हैं और सबसे ज़्यादा इसमें बेनिफिशरी पीपल्स पार्टी नज़र आती है, आपका क्या ख्याल है? नहीं, अभी पंजाब में तो देखें, साउथ पंजाब में तो उनकी गुंजाइश मौजूद है। सेंट्रल पंजाब में और नॉर्थ पंजाब में उनको बहुत मेहनत की ज़रूरत है। कोई एक भी वोट उनका नहीं बढ़ा पिछले कोई 8-10 साल से। तो जब तक कि उनका वोट नहीं बढ़ेगा, नए लोग नहीं आएंगे, उस वक्त तक तो मुमकिन नहीं है कि पीपल्स पार्टी जीत सके। बहुत बहुत शुक्रिया। सुहेल वड़ाइच साहब हमारे साथ थे, वो तज्ज़िया थे इस वक्त मुल्की हालात के ऊपर और सियासत में किस पार्टी का क्या बयानिया है और उसको अवाम किस तरह से देखते हैं। दैट्स ऑल, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।